बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, साथियों, भाइयों, बहनों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, आप सबको मेरी तरफ से योम दिफा मुबारक हो, जो 12 बजे के बाद जो 6 सितंबर लग जाएगी। और इस मौके पर मैं उन सब शहीदों की खिदमत में अपना नजराना अकीदत पेश करता हूँ जिन्होंने वतन के दिफा में अपनी जान दे दी, जान कुर्बान की। और आफरीन उन वालिदैन पर जो उन बेवगान पर जो फ़ख्र से कहते हैं कि मैं शहीद की माँ हूँ, शहीद की बीवी हूँ। तो आप लोग भी उन सब के लिए दुआ करें। शहीद तो वैसे भी ज़िंदा होते हैं और इंशाअल्लाह वो जो उन्होंने वतन के लिए कुर्बानियाँ दी हैं, अपनी जानें दी हैं, वो जन्नत में बहुत ऊंचे मकाम पर फायज होंगे इंशाअल्लाह। आज मैं फिर आप दोस्तों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे यूट्यूब चैनल रियाज हुसैन बुखारी को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें अगर मुझसे इत्फाक करते हैं तो। अगर मेरी वीडियो में कोई चंद एक बातें आपको अच्छी लगें तो, और अगर मुत्तफिक ना हो तो कमेंट में लिखकर उसमें बता दीजिएगा कि क्या मैंने इसमें गलत करने की कोशिश की है, गलत बयानी की है। और इसके साथ साथ मैं बहुत मशकूर हूँ कि मेरे सब्सक्राइबर, मेरे प्यारे, मेरे दोस्त तेज़ी से बढ़ना शुरू हो चुके हैं। चाहे व्यूज़ जितने भी आ रहे हों, लेकिन सब्सक्रिप्शन मेरी बढ़ रही है। मैं आप सबको सलूट पेश करता हूँ और मुझे उम्मीद है शायद 2 महीने में अगर हम कोशिश करें तो हम मिनिमम लेवल पे पहुँच जाएंगे। यही मेरा फ़िलहाल ऑब्जेक्टिव है। आगे देखा जाएगा। अपने तौर पर तो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि जो मैं सोचता हूँ वक्त तक पहुँचाऊँ। आज मैं बात कर रहा हूँ चांसलर ऑफ बनीगाला यूनिवर्सिटी की। पहले भी करता रहा हूँ, लेकिन आज स्पेसिफिक एक मौजू पर बात करूँगा। आमतौर पर होता तो ये है कि वाइस चांसलर के लिए भी कोई क्वालिफ़िकेशंस होती हैं। हमारी यूनिवर्सिटी में ना जो लेक्चरर लगता है उसके लिए एमफिल होना ज़रूरी है, और अगर वो एसोसिएट बनता है या प्रोफेसर बनता है तो उसके लिए पीएचडी होना ज़रूरी है। और उसके लिए ये भी ज़रूरी है कि कितने उसने फॉरेन अपने पेपर पब्लिश करवाए हैं और कितने लोकल हुए उसके पब्लिश। एक मेरा दोस्त है, मेरा क्लास फेलो, जो कि वाइस चांसलर से थोड़ा सा पहले उन्होंने BZU से हटे थे, तो उनके उस वक्त तक 136 पब्लिकेशन पब्लिश हो चुके थे, इंटरनेशनल मीडियाज़ में भी और कुछ लोकल मीडियाज़ में भी। तो वो वीसी बने, लेकिन चांसलर जो कि हर चीज़ जिसने लुक आफ्टर करनी होती है, अगरचे उसने पढ़ाना नहीं होता, लेकिन वो हर मीटिंग में अपने जो भी इंतज़ामी मामलात हैं उन्हें देखता है, उन्हें डिस्कस करता है और फिर उन पर अपनी रजामंदी ज़ाहिर करता है कि ये कैसे करना है, कि ये कैसे करना है। इसके लिए कोई अहलियत होना ज़रूरी है। अगर आपने किसी कॉलेज में टीचर लेक्चरर लगना है तो उसके लिए भी पोस्ट ग्रेजुएशन ज़रूरी है। अब एक बंदा है, वैसे ये बात अलग करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं। ऑक्सफोर्ड से शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, ऑक्सफोर्ड से और हार्वर्ड से भी शायद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, और ऑक्सफोर्ड से ही बिलावल भुट्टो ज़रदारी भी फ़ारिग़ तहसील हैं, और उन्होंने कोई सिफारिश पर दाखिला नहीं लिया था। अब एक बंदा सिंपल ग्रेजुएट है, 3rd डिवीज़न ग्रेजुएट, और उसके लिए कि जो इंटरनेशनल लॉबिंग की गई है, वो जुल्फ़ी बुखारी नाम का जो मुल्क दुश्मन बंदा बैठा है बाहर,
وہ اس کے لیے لابنگ کر رہا ہے، اور ملک دشمن پورا زور لگا رہے ہیں ایک گولڈ سمتھ فیملی کے ساتھ مل کر کہ یہ الیکشن لڑے، اور اس کا مقصد واحد یہ ہے کہ وہاں چانسلر بنے، اور پھر وہاں سے حکومت پاکستان پر دباؤ ڈلوا کر کہ ہمارے چانسلر نے میٹنگز اٹینڈ کرنی ہے تو انہیں رہا کریں۔ ایک بندہ جو کنوکٹڈ ہے اور اس نے داخلہ لیا تھا تو اسے داخلہ نہیں ملا تھا آکسفورڈ میں، پھر وہ ایک برکی نامی اس کا رشتہ دار نکلا، اس نے کوئی گیم چلائی اور اسے سپورٹ بیس پہ آکسفورڈ میں داخلہ مل گیا، اور وہ اپنا مقابلہ کرتا ہے ذوالفقار بھٹو سے، محترمہ بینظیر بھٹو سے، اور نوجوان بلاول بھٹو زرداری سے۔ جب وہ اس نے داخلہ لے لیا تو پھر وہ پاس نہیں ہو سکتا تھا، اسے 3rd ڈویژن میں پاس کیا گیا، اور یہ تو ہے اس کی تعلیمی قابلیت، اور اس پر وہ آکسفورڈ یونیورسٹی کا چانسلر بننا چاہتا ہے، اور وہاں جو کچھ ہو رہا ہے نا اس کے خلاف، میرا خیال نہیں ہے کہ آکسفورڈ کے انتظامیہ، آکسفورڈ یونیورسٹی کی انتظامیہ اتنی کم عقل ہوگی کہ ایک بندہ جو کرپشن کے کیس میں سزا یافتہ ہے، جو انتظامی معاملات میں پاکستان کو، اس نے اگر انتظامی معاملات ہی دیکھے جائیں تو جو اس نے پاکستان کا بیڑا غرق کیا تھا، تو آکسفورڈ نے اگر بیڑا غرق کروانا ہے تو اسے الیکشن لڑوا لے۔ یہاں 17ویں اسکیل میں بھی کم از کم پوسٹ گریجویشن ڈگری ضروری ہے کالج میں لیکچرر کے لیے، اور جس کا تعلیمی قابلیت ہی یہی ہو کہ وہ سفارش پر سپورٹ بیس پر داخل ہوا، اور بمشکل 3rd ڈویژن میں اسے پاس کیا گیا، ہوا بھی نہیں تھا۔ تو کیا وہ اتنے فارغ ہیں یہ یہودی وہاں جو بیٹھے ہیں، یا کچھ ایسے لوگ؟ میرا تو خیال ہے اس کے غبارے میں سے ہوا نکل چکی ہے کہ وہاں اس کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے نا، جتنا پروٹیسٹ کیا جا رہا ہے اس کے خلاف، وہ اوورسیز سارے یہودی بھی نہیں ہیں، وہاں محب وطن پاکستانی بھی ہیں جنہوں نے اس کی تصویروں پہ جوتیاں ماری ہیں، چور چور کے نعرے لگائے ہیں، اور یہ وہاں کا چانسلر بننے کے خواب دیکھ رہے ہیں۔ پہلے تو ایک میری بات سن لیں جو میرے ذہن میں آ رہا ہے، یہ اس کی نومینیشن ہی نہیں ہوگی، نومینیشن کے لیے بھی بہت سے مراحل طے کرنے ہوتے ہیں، اور پھر جو خاتون اس 4 ہے نا، لیکن ایک خاتون ہے وہاں کوئی، مجھے نام اس وقت ذہن سے نکل گیا ہے، وہ پہلے نمبر پہ جا رہی ہیں، اور خان صاحب کو تو کہیں بھی نظر نہیں آ رہے۔ اگر فرض کرو خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک، اس کے نومینیشن فائل ہو جاتی ہیں، وہ جیت جاتا ہے، تو کیا ہماری پاک فوج اتنی بے بس ہے کہ وہ اپنے کنوکٹڈ مجرم کو، جس نے دہشت گردی کو ہوا دی، جس نے ٹی ٹی پی کے سرپرست ہونے کا کردار ادا کیا، جس نے 9 مئی کے ہم پورے ملک میں تشدد اور گراؤ جلاؤ کی سازش کی، وہ کروایا، تو کیا وہ اس کو اس لیے وہاں رکھیں گے کہ وہ وہاں کا بھی بیڑا غرق کرے، اور اسٹوڈنٹس کو بھی اخلاق باختہ جو اس نے یہاں اپنا تعلیمات کے ذریعے پھیلایا ہے؟ تعلیمات کیا تھی کہ ماں باپ کا کہنا نہ مانو، روز آؤ، ناچو گانو اور چلے جاؤ، یہ تو اس نے خلاقیات دی ہیں، اور وہ بننے چلا ہے آکسفورڈ کا چانسلر۔ تو وہ ایک کونسلر تو منتخب ہو، پہلے ایک کونسلر بھی اگر اس کے لیے بھی ایک بعد میں تعلیمی قابلیت آ گئی تھی، لیکن بعد میں ختم ہو گئی، تو گریجویٹ شرط، پوسٹ گریجویشن سب کو چھوڑیں، یہ تو ایک سمپل گریجویٹ ہے جو کہ شاید کلرک بھی نہ لگ سکے وہاں، اور وہ بننا چاہ رہا ہے وہاں کا چانسلر۔ تو اللہ ہمارے حال پہ تو رحم کیا، اب آگے انشاءاللہ بہتری ہوگی پاکستان کے لیے، اللہ آکسفورڈ پر رحم کرے اور اس کا بیڑا غرق ہونے سے بچائے۔ میں اگر اتنی محبت ہے تو اسے لے جائیں، جیسے کیسے بھی لے جائیں، اور ہماری جان چھڑوائیں اس سے،
اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ بندہ کیا تھا کیا نکلا. اسے آپ چانسلر بناؤ, اسے وزیر اعظم بناؤ یو کے کا, اسے یو این او کا جنرل سیکرٹری بناؤ, جو کچھ کرنا چاہتے ہو کرو, لیکن خدا را تھوڑا سا عقل سے کام لیں. یہ بندہ نہ تعلیمی معیار پہ پورا اترتا ہے اور نہ تنظیمی میں معاملات پہ. اس لیے پاکستان پہ تو اللہ نے کرم کر دیا, اس سے جان چھوٹنے والی ہے. اب آپ اپنا خیال کریں, اور میرا خیال ہے اس کی نومینیشن بھی آپ نہیں کریں گے. بہت بہت شکریہ. اللہ آپ کو خوش رکھے.